اسلام علیکم ناظرین چین تائیوان کو اپنا حصہ سمجھتا ہے چین اور تائیوان کے درمیان یہ تناؤ دہائیوں سے چل رہا ہے چین بہت سالوں سے یہ چاہتا ہے کہ وہ تائیوان کے اوپر حملہ کر دے یا اس کی خود مختاری کو ختم کر کے تائیوان پر قبضہ کر لے جبکہ تائیوان اپنے آپ کو ایک مضبوط خود مختار اور عالمی قوتوں سے روابط کے باعث اپنے آپ کو محفوظ رکھے ہوئے ہیں تائیوان کو امریکہ کی فل سپورٹ حاصل ہے چین کے سمندر کے اندر چھوٹے پہ جزیرے پر قائم ہونے والا تائیوان اس کو دنیا کے بڑے ملک جیسے کہ جاپان اور امریکہ کی بہت زیادہ سپورٹ حاصل ہے امریکہ اب تک تائیوان کے اندر درجنوں ڈیفینس سسٹمز ڈپلائے کر چکا ہے چین کے نزدیک اگر چین تائیوان کے اوپر قبضہ کر لیتا ہے تو اس کو سمندری حدود میں آگے جانے میں مدد فراہم ملے گی اس کو نئے راستے ملیں گے جبکہ تائیوان کے اندر امریکہ کی صورت میں اس کو ہر وقت خطرہ رہتا ہے آپ کو تائیوان کی امپورٹنس بتاتا چلوں کہ دنیا کی آدھے سے زیادہ سیمی کنڈکٹرز بنانے والی مشین تائیوان کے اندر موجود ہیں ان سیمی کنڈکٹرز کی دنیا کی ہر مشین میں ضرورت پڑتی ہے جیسے کہ موبائل فونز، ٹی وی اور دیگر اشیاء یہ سیمی کنڈکٹرز بہت زیادہ تعداد کے اندر چین اور امریکہ کے اندر سپلائی ہوتی ہیں جس کے نتیجے میں چین اور تائیوان دشمن تو ہیں لیکن چین کو تائیوان کی سیمی کنڈکٹرز کی صورت میں ضرورت پڑتی ہے چینی قیادت تائیوان کو قومی سلامتی کا ایک اہم حصہ سمجھتی ہے اور یہ ملکی سالمیت اور شی جنپنگ کے تحت طاقت کو اور مزید مستحکم کرنے کی ایک حکمت عملی ہے اب تک چین تائیوان کے نزدیک کئی ڈرلز کر چکا ہے جن میں ملٹری نیوی اور ایئر فورس کی ڈرلز شامل تھیں اپریل دو ہزار پچیس کے اندر چین نے تائیوان کے گرد وسیع پیمانے پر فوجی مشقیں کی جہاز ابدوزیں راکٹس اور میزائلز شامل تھے چین کی نیوی کو ابھی دنیا کی دوسری طاقتور ترین اور جدید ترین نیوی قرار دیا گیا ہے چین اپنے مشرقی ساحل کے قریب نیا نیول انفراسٹرکچر اور ایئر بیس قائم کر رہا ہے جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ مستقبل کے اندر چین تائیوان کے اوپر بہت بڑا حملہ کرنے والا ہے امریکہ چین کی بڑھتی ہوئی طاقت کو روکنا چاہتا ہے جس کی وجہ سے امریکہ چین کے مخالف لوگوں کو ہتھیار اور جدید ترین ٹیکنالوجیز فراہم کرتا ہے چین کے نزدیک یہ دونوں ممالک جاپان اور تائیوان امریکی اتحادی ہیں امریکہ نے اب تک تائیوان کے اندر بہت سارے دفاعی سسٹمز، جدید ترین ایئر کرافٹس اور جہاز فراہم کیے ہیں رپورٹس کے مطابق انیس سو پچاس میں تائیوان کے قیام سے لے کر اب تک امریکہ تائیوان کو پچاس بلین ڈالر کی فوجی امداد دے چکا ہے امریکہ نے تائیوان کے اندر اپنی بیس بھی بنائی ہوئی ہے جس میں امریکہ باقاعدگی سے تائیوان سٹریٹ کے اندر جہاز روانہ کرتا ہے جو چین اور تائیوان کے درمیان میں گشت کرتے رہتے ہیں جبکہ دوسری جانب چین اس کو غیر قانونی قرار دیتا ہے اس کا کہنا ہے کہ امریکہ انٹرنیشنل واٹرز کی خلاف ورزی کرتا ہے اور یہ تائیوان اور چین کا مسئلہ چین کا اندرونی معاملہ ہے چین کبھی بھی کسی بیرونی طاقت یا کسی اور ملک کو قبول نہیں کرے گا کہ وہ اس معاملے کے اندر اپنی ٹانگ اڑائے ناظرین یہاں پر ایک سوال اٹھتا ہے کہ چین اتنا مضبوط ہونے کے باوجود آج تک ایک چھوٹے سے جزیرے پر قائم تائیوان کو قبضہ کیوں نہیں کر سکا اس کی ایک وجہ ہے کہ تائیوان کی فوج جدید ترین ہتھیاروں سے لیس ہے اور دوسری جانب تائیوان دنیا کی پانچویں بڑی معیشت ہے اور اس کی معیشت کا سب سے زیادہ انحصار سیمی کنڈکٹر چپس کے اوپر ہوتا ہے یہ سب وجوہات عالمی دنیا کے اندر تائیوان کے موقف کو مضبوط کرتی ہیں امریکہ نے چین کو روکنے کے لیے صرف تائیوان کو ہی امداد نہیں کی بلکہ اس نے جاپان کو بہت زیادہ سپورٹ فراہم کی ہوئی ہے تاکہ چین کو ایک سے زیادہ خطرات کا سامنا کرنا پڑے حالیہ مارچ دوہزار پچیس کے اندر جاپان نے اعلان کیا تھا کہ اگر چین نے تائیوان کے اوپر حملہ کیا تو جاپان ایک لاکھ لوگوں کو دوسری جگہ منتقل کرے گا اور جاپان تائیوان کے ساتھ مل کر مشقیں بھی کر رہا ہے تو ناظرین یہ تھی صورتحال مزید اپڈیٹڈ نیوز اور بروقت خبروں کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں شکریہ